بالکل ایک تازہ کلام ہے، تازہ کلام ہے، تازہ کلام آباد میں ایک جگہ تھا، تو ایک نوجوان سیدزادے علی حیدر شاہ صاحب، علی حیدر شاہ صاحب، علی حیدر شاہ صاحب، انہی کی محفل تھی، بزرگوں کا عرس تھا، بزرگوں کا عرس، انہوں نے چند شعر دیے کہ شاہ جی یہ سنا، میں نے پڑھا، مجھے بہت بڑا لطف آیا، بہت بڑا میرا دل ہے کہ آپ اشعار سنیں، اشعار سنیں، اشعار سنیں، اشعار سنیں۔ ترپتے زغر پہ روزہ بنائے آقا، ترپتے زغر پہ
اور پنجابی کلام سنیے اور پنجابی کلام سنیے اور پنجابی کلام سنیے اور پنجابی کلام سنیے